نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. مسلمان اس کو کہتے ہیں جو اللہ کا فرما بردار ہو اور اللہ کے دین کو اختیار کر لے، اور مسلمان عورت اس سعادت مند خاتون کو کہتے ہیں جو اللہ تعالیٰ پر بھروسہ کرتی ہے، اللہ کی فرما برداری کرتی ہے اور اللہ سبحانہ و تعالی کے سپرد اپنے تمام معاملات کر دیتی ہے۔ خاتون مسلم کی کچھ خصوصیات ہیں، مسلمان عورت کی کچھ ذاتی خصوصیات ایسی ہیں جس میں مرد اس کا شریک نہیں، جیسے مردوں کی کچھ خصوصیات ایسی ہیں جن میں عورت اس کی شریک نہیں ہے۔ اگر دونوں میں سے کوئی بھی اپنی خصوصیات سے نکلنا چاہے گا تو اس کی وجہ سے بگاڑ پیدا ہو جائے گا۔ اس بگاڑ کا اثر کس پر ہوگا؟ اعلی انسانی اقدار پامال ہو جائیں گی اور انسانی زندگی میں اور جانوروں کی زندگی میں کوئی فرق باقی نہیں رہے گا، اور انسانی معاشرہ حیوانی معاشرے میں تبدیل ہو جائے گا۔ اسلامی شریعت عورتوں کی جو خصوصیات مقرر کرتی ہے ہم ان کا جائزہ لیں گے۔ ان میں سے پہلی خصوصیت لباس اور پوشاک کے حوالے سے ہے۔ اللہ تعالیٰ نے عورت کو تخلیق کیا مرد سے مختلف، اسی وجہ سے دونوں کے لباس میں بھی فرق ہے۔ لباس فطری ضروریات کے مطابق ہیں، اور ضروریات جو اپنی ذمہ داریوں کے حوالے سے ہیں انہی کے مطابق ہونا چاہیے۔ مثال کے طور پر عورت کی ذمہ داریوں میں ولادت کی ذمہ داری ہے، رضاعت کی ذمہ داری ہے، اولاد کی تربیت کی ذمہ داری ہے۔ ان مقاصد کو پورا کرنے کے لیے خاص قسم کے لباس کی ضرورت ہے، اور اسی کی وجہ سے یہ ذمہ داریاں پوری کی جا سکتی ہیں۔ مثال کے طور پر عورت کو دیکھیے، عورت میں جب رب تعالیٰ نے مرد کے لیے سکون رکھا ہے تو عورت کے لباس کو زیب و زینت والا ہونا چاہیے۔ یہ زیب و زینت شوہر کے لیے ہونی چاہیے۔ اسلام نے عورت کو زیور پہننے کی، ریشمی لباس پہننے کی اجازت دی ہے، جیسا کلر وہ پہننا چاہے، اسی طرح سے جیسے زیورات استعمال کرنا چاہیں کوئی پابندی نہیں، جبکہ ریشم اور سونا دونوں کو مردوں کے لیے حرام قرار دیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار ممبر پر تشریف لائے، آپ کے ایک ہاتھ میں سونا اور دوسرے ہاتھ میں ریشم تھا، آپ نے دونوں کو پکڑ کر سب کے سامنے کیا اور فرمایا یہ دونوں میری امت کے مردوں کے لیے حرام ہیں اور عورتوں کے لیے حلال ہیں۔ یہ ابو داؤد کی روایت ہے، والیوم 2 پیج 372 پر ہے۔ اور قرآن کریم میں عورت کے بارے میں ارشاد ہے اَفَمَنْ يُنَشَّأُ فِي الْحِلْيَةِ وَهُوَ فِي الْخِصَامِ غَيْرُ مُبِينَ، کیا بھلا وہ جو زیوروں میں پالی جاتی ہے اور بحث اور حجت میں اپنا مدعا واضح کرنے والی نہیں ہے۔ یہ سورہ زخرف کی آیت نمبر 18 ہے۔ عورت میں جو فطری نزاکت ہے، لطافت ہے، اسلام اس کا احساس رکھتا ہے، اور اسلام اسی کے مطابق اسے لباس زیب تن کرنے کا حکم بھی دیتا ہے۔ لباس کے لیے پہلا اصول یہ ہے کہ مردوں کی مشابہت میں نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے ان مردوں پر لعنت فرمائی ہے جو عورتوں کی مشابہت اختیار کرتے ہیں، اور ان عورتوں پر بھی لعنت فرمائی ہے جو مردوں کی مشابہت اختیار کرتی ہیں۔ یہ بخاری کی روایت ہے، والیوم 7 پیج 205 پر۔ اسی طرح سے مردوں کے لباس میں اور عورتوں کے لباس میں فرق ہے، لیکن دوسرا اصول ہم دیکھتے چلیں گے۔ دوسرا اصول یہ ہے
کہ لباس میں غیر قوموں کی نقالی نہیں ہونی چاہیے. اور عورت کے لیے تیسری بات یہ ہے کہ ستر کی حدود کا خیال رکھا ہوا ہو. لباس میں عورت کو ستر کی حدود کا لحاظ رکھنا چاہیے, کیونکہ ایک مسلمان عورت اپنی پنڈلی اور اپنے بازو اپنے گھر والوں کے لیے بھی نہیں کھولتی, نہ وہ اپنا سر کھولتی ہے نہ سینے کو کھولتی ہے. عورت زینت کا اظہار کرتی ہے, اور زینت کے اظہار کے لیے جیسے نیکلس پہنتی ہے, ہار جو گلے میں پہنا جاتا ہے, اور اسی طرح سے کانوں میں جو زیور پہنا جاتا ہے, تو زیور پہننے میں کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اس کا اظہار ایک مخصوص حلقے کے اندر ہی ہو سکتا ہے. اس حسن و جمال کو وہ اپنے حلقے میں یعنی خواتین میں اور اپنے شوہر کے لیے ظاہر کرے گی, شوہر کی خوشی کے لیے زیب و زینت کرے گی, اور اللہ کے حکم کے مطابق کرے گی تو اس پر اجر بھی ہے. عورت جو لباس پہنتی ہے اس لباس میں زیب و زینت کا لحاظ رکھتی ہے تو شوہر سے اس کی قربت ہونی ممکن ہو جاتی ہے, اور اللہ تعالیٰ چاہتے یہی ہے کہ دونوں کے درمیان محبت اور سکون کا رشتہ برقرار رہے. اور بنیادی طور پر رشتہ نکاح کا مقصد بھی یہی ہے کہ یہ رشتہ باعث سکون ہو, اور اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ایسی اولاد عطا کریں جو اللہ کی عبادت گزار ہو. تو عورت کی زندگی کے مقاصد کو لباس پورا کرتا ہے. اسی طرح سے عورت جب اپنے گھر سے باہر نکلے گی, اپنی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے نکلے گی, اور اپنے لباس کو شریعت کے مقاصد کے مطابق رکھے گی, یعنی اچھی طرح سے لباس پہنے گی, صرف اپنی آنکھوں کو کھلا رکھے گی, اور اس کو بھی کھلا رکھنے کے مقاصد یہ ہیں کہ راستہ دیکھ سکے. جہاں مردوں کے ساتھ بیٹھنے کی ضرورت پیش آ جائے, مثال کے طور پر جیسے کسی سواری میں, ٹیکسی میں یا گاڑی میں, یا اسی طرح سے پلین میں یا ٹرین میں, یا کسی دینی اور علمی مجلس میں, یا کسی ضرورت کی جگہ, یا رشتہ داروں کے یہاں جانا ہے اور وہاں پر کوئی ضرورت پیش آ جائے, تو اس موقع پر حجاب کی حدود کی پابندی کرے گی. اور ظاہری طور پر اس کا دکھائی دینے والا لباس وہ نہیں ہوگا جو لباس اس نے اپنے گھر میں زیب تن کر رکھا ہو, یا جو لباس وہ شوہر کے لیے زیب تن کرتی ہے, یا وہ لباس جو خواتین کے حلقے میں زیب تن کرتی ہے. عورت کا جو ظاہری لباس ہے وہ جلباب یعنی بڑی چادر, یا بڑی چادر کی کوئی بھی فارم جیسے ہمارے یہاں ابایا ہے, اسی طرح سے عورت کا لباس ہونا چاہیے. تو یہ عورت کا لباس ہے جس میں مرد اس کا شریک نہیں ہے. ظاہر ہے مرد نے جب گھر سے باہر نکلنا ہے یا گھر کے اندر رہنا ہے تو اس کے لیے لباس کے معاملے میں وہ پابندیاں نہیں ہیں جو عورت کے لیے. اصلاً لباس کے بارے میں اللہ تعالیٰ نے جو اصول ہمیں بتائے ہیں, ہماری فطرت اور ہمارے مزاج اور ہماری ضروریات کے مطابق, جیسے اللہ تعالیٰ نے انسان کو بالکل درست پیدا کیا, اس میں کوئی کجی کوئی خلل نہیں رکھا, اسی طرح سے اللہ نے جو اصول بنائے ہیں وہ اصول بھی بالکل درست ہیں. اور حمد اس ذات کے لیے جس نے مرد اور عورت کی جدا جدا خصوصیات رکھی اور دونوں کے لیے جدا جدا اصول بھی بتائے. عورت کے حوالے سے جو دوسری اہم خصوصیت ہے اس کا گھر کے اندر رہنا یعنی خانہ نشین ہونا. جیسے مرد کے لیے ایک دائرہ کار ہے, اس کے کام کرنے کی جگہ گھر سے باہر ہے, اسی طرح سے عورت کے کام کرنے کی جگہ گھر کے اندر ہے. تو عورت نے چونکہ بچوں کی پیدائش میں, ان کی پرورش میں, ان کی تربیت میں, پھر گھریلو امور انجام دینے کے لیے اپنا وقت گھر میں گزارنا ہے, تو وہ گھر سے باہر جب نکلے گی ضرورت کے تحت ہی نکلے گی. بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ عورت کے لیے ممکن نہیں ہوتا کہ وہ پورے گھریلو امور اچھے طریقے سے انجام دے سکے, تو ایسے میں کسی اور مددگار سے مدد لی جا سکتی ہے. پھر آپ یہ دیکھیے کہ
گھریلو امور نپٹانے کے لیے اگر ایک عورت اپنے لیے مددگار ضروری سمجھتی ہے تو دوسری طرف اسلام مرد کو اجازت دیتا ہے کہ وہ ایک سے زائد شادیاں بھی کر لے، تو اس طرح سے اسے مددگار بھی مل سکتے ہیں اور دوسری طرف اسلام کا منشا بھی پورا ہو جاتا ہے۔ پھر اسی طرح سے جب عورت نے گھر سے باہر نکلنا ہے تو اپنے ان حدود کی پاسداری کرنی ہے جو اللہ تعالیٰ نے مقرر کیے ہیں، اور اپنا کام پورے ہوتے ہی اسے گھر واپس آ جانا چاہیے۔ مسلمان عورت کے شایان شان نہیں کہ وہ بے مقصد گھر سے باہر وقت گزارے۔ اسی طرح سے تیسری بڑی خصوصیت ہے سرپرست ہونا، عورت کا ولی یا عورت کا سرپرست ہونا ضروری ہے۔ یہ خصوصیت بھی ایسی ہے جو مردوں سے مختلف ہے، کیونکہ بعض چیزوں میں وہ دوسروں کی محتاج ہوتی ہے، اور یہ عورت کی فطرت کی وجہ سے ہے، کیونکہ اللہ نے اسے پیدا کیا ہے اور اللہ تعالیٰ اس کی فطرت کے بارے میں بہتر جانتے ہیں۔ اس وجہ سے ولایت کا سلسلہ یا سرپرست کا سلسلہ بھی اسی نے مقرر کیا، جیسے شوہر کی سرپرستی باپ کی، بیٹے کی، بھائی کی، چچا کی، ماموں کی۔ جن معاملات میں سرپرستی کی ضرورت ہوتی ہے، ولی کی ضرورت ہوتی ہے، اس میں نکاح پہلا معاملہ ہے۔ عورت کے لیے ولی کی شرط ہے اور دو گواہوں کی شرط ہے۔ پھر اسی طرح سے مہر بھی نکاح کی شرائط میں سے ایک ہے۔ عورت کے لیے ولی کا ہونا شرط اس اعتبار سے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا لا نکاح الا بولی، ولی کے بغیر کوئی نکاح نہیں ہے۔ تو ولی کی ضرورت نکاح کے موقع پر بھی ہے، اسی طرح سفر کے موقع پر، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کسی عورت کے لیے جائز نہیں ہے کہ ایک دن اور ایک رات کی مسافت بغیر محرم کے طے کرے، یعنی اتنا سفر ہو، اگر اتنا ٹریولنگ ٹائم ہے تو ایسی صورت میں اس کے ساتھ محرم کا ہونا ضروری ہے۔ یہ روایت صحیح بخاری اور صحیح مسلم کی ہے۔ تو اس لحاظ سے اللہ کے اصول کی پاسداری کرنی چاہیے، اور یہ واجب ہے مسلمان عورت کے لیے، اور ایسے میں اپنی جانب سے ایسے عذر نہیں تلاش کرنے چاہیے جس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ کی حدود کی پابندی نہ ہو۔ سفر کے حوالے سے یہ بات ذہن میں رکھیے کہ جیسے آپ نے ایک جگہ سے دوسرے جگہ جانا ہے، ایک مقام سے دوسرے مقام پر، تو آج کل سفر کی نوعیت ایسی ہے جیسے آپ کو اپنی گاڑی پہ جانا ہے یا کسی بس سروس کے تھرو یا پلین کے ذریعے سے جانا ہے، تو بہت دور دراز کا سفر بھی بہت مختصر وقت میں طے ہو جاتا ہے۔ لیکن اگر محرم کے بغیر بھی وہ نکلی ہے تو اکیلے نکلنے میں اسے احتیاط کرنی چاہیے، اور یہ بات عمر کے مطابق اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے۔ جیسے بڑی عمر کی خواتین اور ایک ینگ لڑکی میں، ایک نوجوان لڑکی میں موازنہ اگر کریں تو بڑی عمر کی خاتون کے لیے ویسی پابندی نہیں جیسے ایک بچی کے لیے پابندی۔ لیکن یہ اصول ہر ایک کے لیے ہے کہ محرم کے بغیر ایک دن ایک رات کا سفر، یعنی اس کے اندر اندر سفر کیا جا سکتا ہے، اس سے زائد نہیں۔ تیسری چیز طلاق ہے۔ طلاق کی بعض شکل میں ولی طلاق دینے کا مجاز ہو جاتا ہے۔ جیسے کوئی عورت شادی کے بعد شوہر کے ظلم و ستم کا شکار ہو اور شوہر اسے طلاق نہ دے، تو وہ عورت قاضی کے پاس جا کر مقدمہ دائر کر سکتی ہے، اور قاضی اس عورت کا ولی بن جاتا ہے جس کا کوئی ولی نہ ہو، اور قاضی جو ہے وہ طلاق کا فیصلہ کر دے گا حالات و واقعات کو دیکھنے کے بعد۔ اور ہم یہ تیسری صورت بھی دیکھ رہے تھے عورت کے سرپرست ہونے کے حوالے سے۔ اسی طرح سے چوتھی صورت ہے کہ جہاں اسے کسی مرد کے ساتھ تنہا رہنا ہو، خلوت میں رہنا ہو، جیسے کسی ڈاکٹر سے چیک کروانا ہے یا آپریشن ہونا ہے، تو علماء یہ کہتے ہیں کہ ایسی صورت میں بھی محرم کا ہونا ضروری ہے اگرچہ مرد اور خواتین ڈاکٹرز اور نرسیں موجود ہوں۔ چوتھی صورت
فریضہ جہاد کا سقوط ہے. جیسے مرد کے لیے جہاد کرنا فرض عین بھی ہو سکتا ہے, فرض کفایہ بھی ہو سکتا ہے, لیکن عورت جہاد کے لیے اسے رخصت دی گئی. عورتوں کی یہ خصوصیات میں سے اہم خصوصیت ہے کیونکہ وہ اپنی گھریلو ذمہ داریوں اور نسوانی کمزوریوں کی وجہ سے معذور ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے دریافت کیا گیا کیا عورتوں پر جہاد فرض ہے, تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان پر ایسا جہاد فرض ہے جس میں قتل و قتال نہیں ہے, جیسے حج اور عمرہ. یہ مسند احمد کی اور بخاری کی روایت ہے. اسی طرح سے پانچویں خصوصیت یہ ہے جمعہ اور جماعت کا سقوط. با جماعت نماز ادا کرنا مردوں پر فرض ہے اور اس کا بہت بڑا اجر بھی ہے. ایک نماز جو اکیلے پڑھی جائے اس کے مقابلے میں با جماعت نماز کے 20 درجے زائد ہیں, یہ درجے 25 زائد, 25 تک بھی اس کی تعداد بتائی گئی اور 27 تک بھی اس کی تعداد بتائی گئی. لیکن عورت اگر با جماعت نماز ادا نہ کرنا چاہے تو اس پر پابندی نہیں ہے, اور اگر وہ ادا کرنا چاہے تو اسے کوئی روک نہیں سکتا. اسی طرح سے جمعہ کی نماز ہے, جمعہ کی نماز اس پر واجب نہیں ہے کہ وہ با جماعت ادا کرے, لیکن اگر وہ ادا کرے تو اس کا اجر بہت ہے. اور سچی بات یہ ہے کہ یہ جمعہ اور جماعت میں شمولیت نہ کرنے کی وجہ سے خواتین کے حالات ایسے ہو گئے کہ دین سے بہت دوری ہو گئی. جمعہ کے خطبے میں جو ہدایات دی جاتی ہیں, اور اسی طرح سے جماعت کے ساتھ جب عورت نماز پڑھتی ہے تو اس کے ساتھ اس کے بچے بھی جاتے ہیں اور بچے بھی جماعت کے عادی ہو جاتے ہیں, یعنی با جماعت نماز پڑھنے کے, یوں یعنی پورے گھرانے پر اس کا اثر آتا ہے. اور اسی طرح سے جب بہت سی خواتین گھروں سے نکلتی ہیں تو اس کی وجہ سے آپس کے تعلقات میں بھی بہتری آتی ہے, معاشرتی تعلقات اچھے ہو جاتے ہیں. اور جہاں جہاں لوگ اس کا اہتمام کرتے ہیں وہاں پر مساجد کے اندر باقاعدہ تعلیمی نظام بھی قائم ہے, اور اسی کی وجہ سے خواتین اللہ کی کتاب سے, محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے بھی متعلق رہتی ہیں. بہرحال اگر ہم یہ دیکھنا چاہیں کہ عورت پر جمعہ یا جماعت واجب ہے تو واجب نہیں ہے, کیونکہ عورت اپنی گھریلو ذمہ داریوں کی وجہ سے معذور ہے. چھٹی چیز جنازے میں عدم شرکت ہے. عورتوں کے لیے جنازہ اٹھانا, قبر میں اتارنا, جنازے کو کندھا دینا, چاہے وہ اپنا باپ, اپنی ماں یا اپنی بہن یا اپنا بھائی کیوں نہ ہو, اس کی ممانعت آئی ہے. اور اس کی اصل ریزن یہ ہے, اصل اس کی دلیل یہ ہے کہ چھوٹی بڑی تمام تر پریشانیوں سے عورت کو دور رکھا جائے تاکہ وہ اپنی ذمہ داریوں کو اچھے طریقے سے انجام دے سکے, جس کی ادائیگی سے مرد قاصر ہے. ساتویں چیز عورت کی آواز کا پردہ ہے. عورت کی آواز صرف محرم رشتہ داروں کو ہی سننی جائز ہے, جیسے شوہر, باپ, بیٹا وغیرہ. اس لیے عورت کے لیے اذان, اقامت اور بآواز بلند قرات کو مشروع قرار نہیں دیا گیا. اسی طرح سے عورت کو جیسے عمومی فتاوی دینے کی اجازت نہیں دی گئی, البتہ پردے میں وہ فتوی دے سکتی ہیں, اسی طرح سے عورتوں کو خبریں پڑھنے کی اجازت نہیں ہے, کیونکہ بیسیکلی بات یہ ہے کہ عورت کی آواز کا پردہ ہے. آواز کے پردے کے حوالے سے جو حکم اللہ تعالیٰ نے سورہ الاحزاب میں دیا, نرم کلامی کے حوالے سے پابندی ہے, لیکن یہ بات بھی ذہن میں رکھیے, وَقُلْنَ قَوْلًا مَعْرُوفًا, کہ وہ نیکی کی بھلائی کی بات کر سکتی ہیں, اور نیکی کی بھلائی کی بات کرتے ہوئے اپنی عام سادہ آواز میں اگر وہ بات کرنا چاہے تو اس میں کوئی حرج والی بات نہیں ہے. ظاہر ہے کہ عورت کی آواز, اللہ تعالیٰ نے آواز بنائی, اس آواز میں دلکشی ہے, دلوں کو وہ کھینچ سکتی ہے, اسی وجہ سے فتنے سے بچانے کے لیے یہ پابندی عائد کی گئی. لیکن اپنی ضروریات کے لیے خواتین نے ظاہر ہے گھروں سے باہر بھی نکلنا ہے, کچھ خریدنا ہے, یا عورت اگر بزنس کرنا چاہتی ہے تو اسے کچھ بیچنا ہے, ایسے میں ظاہر ہے اسے مردوں سے اگر بات کرنی پڑتی ہے
تو عام سادہ آواز سے اگر وہ بات کرتی ہے تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے، لیکن یہاں پر جو آواز کا پردہ خصوصی طور پر جب عورت شیریں کلامی کرے یعنی میٹھے انداز میں بات کرے اور دوسرے عورت اگر اپنی آواز کا جادو جگائے، تو یہ چیزیں ایسی ہیں جس کے اوپر پابندی ہے. اسی طرح سے آٹھویں چیز سربراہی ہے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وہ قوم کبھی فلاح نہیں پائے گی جو اپنی زمام حکومت عورت کے سپرد کر دے گی. یہ صحیح بخاری کی روایت ہے. سربراہی کسی بھی طرح کی ہو، کیونکہ عورت جب سربراہ ہوگی تو اجنبی مردوں سے بات کرنی پڑے گی، ساتھ اٹھنے بیٹھنے پر کھانے پینے پر مجبور ہو جائے گی. جیسے عورت کا معاملہ پیش آئے گا وزراء سے، قاضیوں سے، اسی طرح سے پولیس ڈپارٹمنٹ کے لوگوں سے، اور ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس جتنے بھی ڈیل ہوتے ہیں ان میں مردوں کی کثرت ہوتی. اب اگر مردوں کے ساتھ ہر وقت کا واسطہ ہے تو ظاہر ہے کہ اس کے اپنے جو فرائض ہیں، اپنی ذمہ داریاں ہیں، ان کا پورا کرنا ممکن نہیں رہے گا. اسی وجہ سے اسلام اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ عورتیں اور مرد مخلوط ایک جگہ پر بیٹھیں، یا ان کی مخلوط مجالس ہوں، یا مخلوط تعلیم ہو. اور اسی طرح سے عورت جس وقت سربراہ بنے گی تو سربراہ بننے کے بعد وہ اپنے فطری فرائض ادا کرنے کے لیے مجبور ہو جائے گی، کہ اس کے لیے یہ ممکن نہیں ہوگا کہ فطری فرائض انجام دے سکے. اس وجہ سے یہ سربراہی ایسی ہے جس کی وجہ سے یعنی سوسائٹی میں عورتوں کے معاملات میں اور گھرانوں کے معاملات میں خلل آئے گا. اس وجہ سے اسلام عورت کو سربراہی کی اجازت نہیں دیتا. عورت اگر جہاد کے لیے نکلنا چاہے تب اس کے بارے میں اسلام کیا کہتا ہے؟ جب مرد لڑنے میں مشغول ہوتے ہیں تو عورتوں کو زخمیوں کی مرہم پٹی کرنے کی اجازت دی گئی ہے. اسی طرح ایسے فارم یا ایسے کارخانے میں کام کرنے کی اجازت دی گئی ہے جہاں مردوں سے اختلاط نہ ہو. مثال کے طور پر ایسی فیکٹری یا ایک ایسا ڈپارٹمنٹ ہے جہاں تمام تر خواتین ہیں، جیسے پیکنگ ڈپارٹمنٹ ہے، تمام تر خواتین ہیں، وہ اپنے فرائض ادا کرتی ہیں، کماتی ہیں اور گھر آ جاتی ہیں اپنا کام کرنے کے بعد، تو اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. پھر اسی طرح سے ساری پابندیوں کے حوالے سے یہ بات بھی ذہن میں رکھیے، جوان عورتوں پر پابندیاں ہیں، بوڑھی اور سنے یاس والی خواتین کے لیے وہ پابندیاں نہیں ہیں. وہ اگر گھر سے نکلیں، مردوں سے گفتگو کریں تو کوئی حرج کی بات نہیں ہے. بہرحال ایک بات فضیلت والی ہے کہ عورتوں کا گھر میں رہنا زیادہ افضل ہے. نوی خصوصیت عدت گزارنا ہے. عدت طلاق کی بھی ہو سکتی ہے، عدت شوہر کی وفات کے بعد بھی ہو سکتی ہے. حیض والی عورت تین حیض کی مدت عدت گزارے گی، اور کم عمری یا بڑھاپے کی وجہ سے حیض نہ آتا ہو تو تین ماہ عدت میں رہے گی. تین ماہ اور تین خرو میں فرق ہے. تین کبڑ یا یہ لفظ ذہن میں رہ جاتا ہے نا، اس کی وجہ سے لوگ پھر اگلی جو شرط ہے، اگلی جو بات ہے اس کو بھول جاتے ہیں. تو جوان عورت کے لیے، حیض والی عورت کے لیے تین قرو یا تین حیض کی مدت ہے. اگر کسی عورت کا شوہر انتقال کر جائے تو چار ماہ دس دن کی عدت گزارے گی، اور مرد پر کسی قسم کی عدت نہیں ہے. عورت عدت کے دوران نکاح نہیں کر سکتی، اور شوہر کی وفات کے بعد عدت ہے زیب و زینت نہیں کر سکتی. اگر شوہر نے بیوی کو طلاق دی ہے اور اب اس کی بہن سے نکاح کرنا چاہتا ہے تو اسے متعلقہ کی عدت گزرنے کا انتظار کرنا ہوگا. اسی طرح اگر کسی نے چوتھی بیوی کو طلاق دی ہے تو پانچویں سے نکاح کرنے کے لیے متعلقہ کی عدت گزرنے کا انتظار کرنا ہوگا. اس کے علاوہ صورتیں ایسی نہیں ہیں جس میں مرد کو انتظار کرنا پڑے. تو یوں ہم دیکھتے ہیں کہ عدت کے لیے بھی مرد کے لیے اور معاملات ہیں، یعنی مرد عدت نہیں گزارے گا لیکن عورت عدت گزارے گی. دسویں چیز، دسویں خصوصیت ہے مہر کا حق. عورت کی خصوصیات میں سے نکاح کے موقع پر مہر دینا شرائط میں سے. مہر مرد مقرر کرے گا اپنی استطاعت کے مطابق،
لیکن مرد کو یہ حق نہیں کہ بیوی سے مہر کا مطالبہ کرے، اگرچہ نکاح عورت کی طلب اور پیش قدمی سے ہو پھر بھی مرد اس کے لیے مطالبہ نہیں کر سکتا، اور وجہ یہ ہے وَلَيْسَ الذَّكَرُ كَالْأُنثَى، کہ لڑکے کا معاملہ لڑکی کی طرح یا مرد کا معاملہ عورت کی طرح نہیں ہوتا۔ یہ سورہ آل عمران کی آیت نمبر 36 ہے۔ 10 خصوصیات ہم نے دیکھی، 10 ہی کی رعایت واجب ہے، عورت کو مجبور نہیں کیا جائے گا کہ ان میں سے کسی ایک خصوصیت سے بھی دستبردار ہو، کیونکہ یہ ظلم ہے اور ظلم ناقابل قبول ہے، کیونکہ اگر ان میں سے کسی ایک چیز کے لیے بھی عورت کو مجبور کیا جائے تو اس سے معاشرے میں فساد پیدا ہوگا، اور معاشرے میں فساد ہو تو زندگی کا جمال اور سکون رخصت ہو جاتا ہے۔ اسی لیے اسلام نے مرد اور عورت کی الگ الگ خصوصیات رکھی ہیں۔ مثال کے طور پر اگر آپ دیکھیے تو لباس کے معاملے میں مرد عورت کو مجبور نہیں کر سکتا، نہ اہل خانہ مجبور کر سکتے ہیں کہ عورت ستر کی حدود یا حجاب کی حدود کی پابندی نہ کرے، اور اصول اس کا یہ ہے لا طاعت لمخلوق فی معصیت الخالق، خالق کی نافرمانی میں مخلوق کی کوئی اطاعت نہیں ہے۔ سبحانک اللہم وبحمدک نشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔